بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. شاہ زنجانی ٹوڈے آج قبولیت دعا کا وقت لیے حاضر ہوں. آج 20 مارچ سید الیوم جمعہ کا دن ہے، اور آج کے دن کی خوشبختی یوں بہت زیادہ اہم ہے کہ ایک تو جمعہ ہے، اس میں قبولیت دعا کے 3 وقت ہوتے ہیں. میں کئی بار آپ کی خدمت ہدیہ کر چکا ہوں، اور سب سے بڑھ کے آج یہ ہے کہ آج ناروز عالم افروز ہے، جشن ناروز عالم افروز. یہ وقت بہت ہی خوشبختی کا ہے. بہن بھائی اپنی قبولیت دعا کے لیے پورا سال اس کا انتظار کرتے ہیں، اور اس مرتبہ تو یہ ہے کہ زنجانی جنتی میں یہ اوقات دیوں میں 8:51 پاکستان سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق، وہ بہن بھائی جنہوں نے یہ جنتری منگوا رکھی ہے اس میں ناروز کا ٹائم دیا ہوا ہے، اس ٹائم پہ دعا کرنا نہ بھولیں. اپنی دعا میں ہمیں بھی یاد رکھیں، اور پاکستان کے دارالخلافہ کا جو وقت ہم لیے آپ کی خدمت پہ حاضر ہیں، یہ وقت 1:12 سے 1:21، اور دوسرا وقت 12:15 سے لے کے 12:29 کا وقت قبولیت دعا کا ہے، اور یہ وقت عین جمعے کی اذان اور جمعے کی نماز کے قریب ترین کا وقت ہے. بارگاہ خداوندی میں جو بھی دعائیں کریں بڑے اور یقین اور کامل ذہن سے کریں، کیونکہ وسوسوں سے کی گئی دعائیں بھی بارگاہ خداوندی میں مستجاب نہیں ہوتی ہیں، دیر سے ہوتی ہیں. اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود پاک کا وسیلہ اختیار کریں. اپنی دعاؤں کے اول آخر کم از کم 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے دعا کریں. آج کے لیے اتنا ہی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا، کل بشرطِ زندگی آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ.